सबसे ज़्यादा इंसान को उस दुनिया में जाने के बाद आमाल और इबादत ही की ज़रूरत पड़ेगी। जितनी जितने आमाल इंसान लेकर के जाएगा और जितनी खूबियाँ इंसान के साथ होंगी, जितने आमाल इंसान के साथ होंगे, जितनी इबादतें इंसान के साथ होंगी, वो इतना ही ज़्यादा उस दुनिया में इन तमाम चीज़ों से फ़ायदा उठाएगा। इंसान कहीं पर भी जाता है तो खाली हाथ नहीं जाता, कुछ ना कुछ अपने साथ ज़रूर लेकर के जाता है। कल अर्ज किया था कि सैयद रज़ी ने क्या फरमाया, इन्नी तारिकुम फी उमस सकलैन, कि सैयद रज़ी ने फरमाया सकलैन है। सकलैन किसे कहा जाता है? एक मुसाफिर को सफ़र में जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक मुसाफिर उन चीज़ों को अपने साथ लेकर के जाता है। हम जितने भी अफराद हैं आलम सफ़र में हैं, हालत सफ़र में, कोई इंसान ये नहीं कह सकता कि मैं सफ़र में नहीं हूँ, बल्कि हर इंसान हालत सफ़र में है। और जब इंसान सफ़र में होता है तो ज़रूरत की चीज़ें अपने साथ लेकर के जाता है। लिहाजा सकलैन से मुराद क्या है? सकलैन से मुराद है कुरान और अहले बैत। लिहाजा जब हम सफ़र में हैं, हालत सफ़र में हैं, हम सफ़र कर रहे हैं, तो हमें सफ़र की चीज़ों का साथ रखना ज़रूरी होगा। वो दो चीज़ें जो सफ़र में ज़रूरी हैं, जिनका साथ रखना ज़रूरी है, वो क्या है? एक कुरान है और दूसरे अहले बैत। ना कुरान से दामन बचाया जा सकता, ना अहले बैत अलैहिस्सलाम से दामन को बचाया जा सकता है। खुद कुरान और अहले बैत एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, यहाँ तक कि हौज़े कौसर पर पहुँच जाएँ, हत्ता यरद अलैया, ना हदीस सुनी रसूलुल्लाह की, यहाँ तक कि दोनों मेरे पास हौज़े कौसर पर पहुँच जाएँ, कि दोनों में जुदाई नहीं हो सकती। तो जब कुरान और अहले बैत में जुदाई नहीं है, मेरे अजीजों, कुरान अहले बैत से जुदा नहीं हो सकते, अर्ज कर चुका कल, और कुरान अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुदा नहीं हो सकता, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि एक शिया एक अहले बैत अलैहिस्सलाम का चाहने वाला उन दोनों में से किसी एक चीज़ को अपनी ज़िंदगी के अंदर अपना ले और दूसरी चीज़ को छोड़ दे? ये नहीं हो सकता। ना कुरान अहले बैत के बगैर हो सकता है, ना अहले बैत बगैर कुरान के हो सकते हैं। अगर हमने अहले बैत को अपनाया है, अपने गले से लगाया है, अपनी ज़िंदगियों में उतारा है अहले बैत अलैहिस्सलाम को, तो फिर जहाँ अहले बैत होंगे वहाँ के ऊपर कुरान भी होगा। अगर हम जिक्र अहले बैत करते हैं और अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए महाफिल मुनाकिद करते हैं, जश्न रखते हैं, मजालिस रखते हैं, तो फिर हक बनता है इसी तरीके से कुरान मजीद के लिए भी महाफिल सजाई जाए, जश्न किए जाएं, उसके लिए भी प्रोग्राम रखे जाएं। दोनों चीज़ों के लिए रसूलुल्लाह ने वसीयत की थी, किसी एक चीज़ के लिए नहीं की। लिहाजा कुरान
یہ بھی ایک بہت بڑا عمل ہے انسان کی زندگی میں جو اس دنیا میں کام آئے گا، اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس دنیا کے اندر کام آئیں گے، مفصلاً عرض کر چکا۔ لہذا جتنی عبادتیں انسان لے کر کے جائے گا وہ انسان کی زندگی میں وہاں پر کام آئیں گے۔ خود کہتے کسے ہیں عبادت، عبادت کہتے کسے ہیں؟ پہلے تو یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے کہ عبادت کہا کس کو جاتا ہے، کسے کہتے ہیں عبادت۔ بچوں سے سوال کر رہا ہوں، عبادت کسے کہتے ہیں؟ اگر پوچھا جائے گی آپ کرتے کیا ہیں، کیا کرنے کے لیے جائے گا، عبادت کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو عبادت کہتے کسے، ڈیفینیشن کیا ہے عبادت کی؟ عبادت کیا نماز پڑھنے کا نام عبادت ہے صرف؟ روزہ رکھنے کا نام صرف عبادت ہے؟ حج کر لینے کا نام صرف عبادت ہے؟ تولہ تبرع صرف عبادت میں آتا ہے؟ خون زکات نکال دینا کیا یہ صرف عبادت ہے؟ میرے عزیز، صرف نماز عبادت نہیں ہے، بلکہ نماز عبادت کا ایک حصہ ہے، یاد رکھیے گا۔ روزہ پوری عبادت نہیں ہے، بلکہ روزہ عبادت کا ایک حصہ ہے۔ حج پوری عبادت نہیں ہے، بلکہ حج عبادت کا ایک پارٹ ہے، ایک حصہ ہے، ایک جز ہے۔ پوری عبادت حج کو نہیں کہا جا سکتا۔ آزاداری عبادت ہے مگر پوری عبادت نہیں ہے، آزاداری بھی عبادت کا ایک حصہ ہے۔ ایسا نہ ہو کہ صرف عبادت کر لی جائے اور کہا لیں کہ میں نے تو عبادت کے فرائض انجام دے لیے، اب اس کے بعد مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف عزاداری کر لینے سے انسان کا نام نہیں کہا جائے گا آپ نے مکمل عبادت کر لی ہے۔ یہ صرف نماز کوئی انسان پڑھ لے اور یہ سوچے کہ میں نے عبادت کر لیا، نہیں، یہ تمام چیزیں پوری عبادت نہیں ہے، عبادت کا ایک حصہ ہے، اسے کہتے ہیں پھر عبادت۔ وہ سمپل لفظوں کے اندر عرض کر دیتا ہوں آپ کو کہ عبادت کہا کسے جا سکتا ہے۔ انسان عبادت کو بڑا مشکل سمجھتا ہے، سمجھو دیجئے گا، عبادت کو بڑا مشکل انسان سمجھتا ہے۔ جب کہا جاتا ہے کہ کیا کہا قرآن مجید نے، کل ایک سورہ کا عرض کیا تھا نا کہ قرآن کا ایک سورہ جو قبر کے اندر چراغ کا کام دے گا، کون سا سورہ تھا؟ سورہ زاریات۔ آپ وہاں پر جائیں گے تو کیا ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، احسن تم۔ پروردگار کیا کہہ رہا ہے، توجہ رکھیے گا، میں ایک فکر تک لے جانا چاہتا ہوں۔ پروردگار کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے نہ انسانوں کو پیدا کیا نہ ہم نے جنات کو پیدا کیا، پھر پیدا کیوں کیا؟ مقصد خلقت جنات تو انس کیا ہے پروردگار کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو پیدا کیا ہے عبادت کے لیے، عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو آپ مجھے بتائیے کہ حضرت انسان کو پروردگار عالم نے جب عبادت کے لیے پیدا کیا تو جب وہ آفس میں بیٹھا ہوا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ جتنی دیر آپ مسجد کے اندر ہے تو وہ، اگر آپ عبادت کو ہر وقت نماز پڑھنے کا مطلب اگر عبادت سمجھ رہے ہیں تو جب تک آپ سینٹر میں آپ عبادت کر رہے ہیں، گھر میں پہنچے، جاب پر پہنچے، آفس میں پہنچے، کھیت میں پہنچے، جہاں آپ پہنچے اس کا مطلب پھر آپ عبادت نہیں کر رہے ہیں آپ۔ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے انسانوں کو خلق کیا ہے، جنات کو خلق کیا، کس چیز کے لیے؟ اپنی عبادت کے لیے۔ تو ہونا تو پھر یہ چاہیے تھا کہ ہر وقت حضرت انسان کو سجدے کے اندر پڑے رہنا تھا، ہر وقت روزے سے ہونا چاہیے تھا، ہر وقت طواف خانہ کعبہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہم نے انسان کو عبادت کے لیے خلق کیا ہے۔ تو اگر عبادت کا مطلب صرف نماز ہے، عبادت کا مطلب صرف روزہ ہے، عبادت کا مطلب صرف اور صرف حج ہے میرے عزیزو، تو اس کا مطلب تو پروردگار جب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا تو پھر وہ کہاں عبادت، کہاں نظر آ رہی ہو عبادت؟ تو عبادت کے مفہوم کو سمجھنا ضروری ہوگا کہ عبادت کہاں کسے جاتا ہے۔ سنیے، عبادت کسے کہا جاتا ہے؟ ہر وہ کام جس کے کرنے سے پروردگار راضی ہو جائے اس کو عبادت کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ اگر کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کر رہے ہیں جس سے خدا راضی ہے تو یہ عبادت ہو رہی ہے۔ آپ اگر گھر کے اندر بیٹھے ہوئے نیوز پیپر پڑھ رہے ہیں اور وہ پڑھ رہے ہیں کہ اگر خدا اس سے ناراض نہیں ہوگا، گناہ نہیں ہو رہا ہے، تو یہ عبادت آپ کر رہے ہیں۔ آپ زندگی کے کسی بھی شعبے میں چلے جائیں، کہیں پر بھی چلے جائیں، اگر وہ کام کر رہے ہیں جس کام سے پروردگار عالم راضی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عبادت ہو رہا ہے۔ آپ اگر ایک چائے کا ہوٹل بھی چلا رہے ہو مگر چائے کا ہوٹل اس طرح چلا رہے ہو جیسا پروردگار عالم چاہتا ہے تو اب یہ چائے کا ہوٹل نہیں چل رہا ہے، پروردگار عالم کی عبادت ہو رہی ہے، وہ جو ہے نا۔ اور اگر کوئی انسان مسجد میں بھی بیٹھا ہوا ہے،
مگر خدا بند عالم کی نافرمانی کر رہا ہے، اگرچہ مسجد کے اندر بیٹھا ہوا ہے تو بھی گنہگار کہلائے گا، خدا کی عبادت نہیں کہلائے گی، انسان گناہ کر رہا ہے. جاتا عبادت کسے کہا جاتا ہے؟ ہر وہ کام جس سے پروردگار عالم راضی ہو جائے اس کو کہا جائے گا کہ انسان پروردگار عالم کی عبادت کر رہا ہے. اتنا آسان کر دیا پروردگار عالم نے عبادت کے کانسیپٹ کو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ نماز کی چھٹی ہو جائے، روزے کی چھٹی ہو جائے، نہیں، یہ تمام چیزیں عبادت کا ایک حصہ ہے، عبادت کا ایک پارٹ ہے. تمام چیزیں جانے کے عبادت کے الگ الگ درجات ہیں، توجہ دیجیے، الگ الگ درجے ہیں عبادت کے. ہم اس فرش ادا پر کس لیے آتے ہیں؟ دیکھیے عبادتیں لے کر کے جانا ہے وہاں پر، اس زندگی کے اندر، اس آخرت کے اندر، اس دنیا کے اندر عبادتوں کو بچانا ضروری ہے. بغیر عبادتوں کو کچھ نہیں ہونے والا ہے، بغیر اعمال کچھ نہیں ہوگا وہاں پر، خالی ہاتھ نہیں ہو سکتا کچھ بھی وہاں پر. لہذا عبادت کے الگ الگ درجے ہیں. آپ مجھے بتائیے، جو انسان فرش ادائے حسین پر آتا ہے اس کا انٹینشن کیا ہوتا ہے، کس نیت سے یہاں پر آتا ہے بتائیے. شاید کوئی ہم کو ملے وہ یہ کہے کہ میں اس لیے مجلس کے اندر آ رہا تھا تاکہ جہنم سے بچ جاؤں، کسی کے آنے کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے. کوئی بہت آگے بڑھے گا، کیوں آئے مجلس میں؟ کہا جنت کے لیے آ رہا ہوں مجلس کے اندر، جنت کے لیے آ رہا ہوں مجلس کے اندر. سرکار سید الشہداء کے لیے کتنے لوگ ہیں کہیں گے میں سرکار سید الشہداء امام حسین کے لیے مجلس میں آ رہا ہوں. تین چیزیں ہیں، خوف نار جہنم کی، خوف تم ان للجنہ جنت کا لالچ، تیسرے محبت حسین. کون کس کے لیے آتا ہے؟ توجہ رکھنے کی ضرورت ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالی کی جو عبادت ہوتی ہے اس اللہ کی عبادت کرنے والے تین طریقے کے ہوتے ہیں. ایک نتیجہ دینا چاہتا ہوں، یہ حدیث تو سنا ہوگا آپ نے، اللہ کی عبادت کرنے والے تین طرح کے لوگ ہوتے ہیں. پہلا کون سا طبقہ ہے جو اللہ کی عبادت کرتا ہے، کس طرح سے کرتا ہے، کس نیت کے ساتھ کرتا ہے؟ پہلا طبقہ جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ جہنم کے خوف سے اللہ کی عبادت کرتا ہے. یہ کس کی عبادت ہے؟ معصوم سے پوچھئے جو اللہ کی عبادت کرتا ہے جہنم کے خوف سے، کہا یہ کس کی عبادت ہے؟ کہا یہ غلاموں والی عبادت ہے، غلاموں والی عبادت ہے. نماز نہیں پڑھیں گے تو جہنم میں ڈال دیے جائیں گے، روزہ نہیں رکھیں گے تو اللہ کے جہنم میں پھینک دیں گے. اس لیے روزہ رکھ رہے ہیں، اس لیے نماز پڑھ رہے ہیں. تو یہ کون سی نماز ہے؟ روزہ کس کے ڈر سے؟ جہنم کے خوف سے. تو کس کی عبادت ہو رہی ہے؟ کون لوگ ہیں عبادت کرنے والے؟ کہا یہ غلاموں والی عبادت ہے. غلام سے جب آپ کہتے ہیں پانی پلائیے، غلام ڈرتا ہے اگر پانی نہ پلائے تو نہ جانے کیا ہو جائے گا، نکال دیا جاؤں گا، سیلری کاٹ لی جائے گی نا، ایسے ہی ہوتا ہے نا. دوسرا طبقہ کون سا طبقہ ہے؟ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں کس لیے؟ تم ان للجنہ. کس لیے ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں؟ جنت کی آرزو میں، جنت کے لالچ میں کہ جنت ملے گی عبادت کریں گے. اور جنت میں بہت سی چیزیں ہیں جو ملیں گی، کلرز کیا تھا کیا کیا ملے گا، ہے نا، جنت ملے گی ہم کو اگر ہم نے کیا کیا، اللہ کی عبادت کی. کائنات کے اندر معصوم نے کیا فرمایا؟ جو لالچ میں جنت کی خدا کی عبادت کرتا ہے، یہ کس کی عبادت ہے؟ فتل کا عبادت التجار، یہ تاجروں والی عبادت ہے. بزنس مین کہاں پہ انویسٹ کرتا ہے؟ جہاں اس کو یہ لالچ ہوتی ہے، جہاں اس کو یہ امید ہوتی ہے دو لگاؤں گا تو چار ملیں گے. پیسوں کی بات کر رہا ہوں، جہاں دو پیسے لگاؤں گا چار پیسے واپس ملیں گے، ایسی جگہ لگائے گا نا، انویسٹ اسی جگہ پہ کرے گا وہ، کوئی بھی ہو جائے، اس میں کوئی شک بھی نہیں، غلط بھی نہیں ہے بات، ہر انسان فائدہ چاہتا ہے. لہذا کس کی یہ عبادت کس کی ہے؟ مولا چھٹے امام فرماتے ہیں، امام حسین سے بھی روایت ہے، آپ نے فرمایا یہ عبادت جو جنت کے لالچ میں کی جا رہی ہے کس کی عبادت ہے؟ تاجروں والی عبادت ہے. کائنات میں بس دو لوگ ملے میرے عزیزو، کچھ لوگ وہ ملے جو جہنم کے خوف سے عبادت کر رہے ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو جنت کے لالچ میں عبادت کر رہے ہیں. مگر کائنات میں ایک شخص ملا جس نے یہ کہا نا میں جہنم کے خوف سے اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، نہ جنت کے لالچ میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، بل وجدت اہلا للعبادہ فعبدت کا، میں نے اللہ تجھے عبادت کے اہل پایا ہے اس لیے میں تیری عبادت کر رہا ہوں. یہ کس کی آواز تھی؟ امیر کائنات کی آواز تھی. امیر کائنات جب مقام عمل میں آئے، توجہ دیجئے گا، میں ایک نتیجے تک لے جانا چاہتا ہوں. امیر کائنات جب مقام عمل میں آئے تو کیا کہا میرے عزیزوں؟ امیر کائنات نے کیا فرمایا؟ امیر کائنات میں پروردگار میں تیری عبادت
نہ جہنم کے خوف سے کرتا، پروردگار نہ میں تیری عبادت جنت کے لالچ میں کرتا، بلکہ میں تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کیونکہ میں نے تجھے لائق عبادت پایا۔ اب ہم سب مل کر کے اپنے عقیدے کا اعلان کرتے ہیں، اے علی اہل بیت، ہم آپ سے محبت نہ جہنم کے خوف سے کرتے نہ جنت کے لالچ میں کرتے، اے علی ہم نے آپ کو محبت کے اہل پایا اس لیے ہم آپ سے محبت کرتے ہیں۔ درود پڑھ دے محمد والے محمد۔ اگر ہم سرکار سید الشہداء امام حسین کے لیے فرش ادا پر آئیں تو نہ جہنم کا مسئلہ درپیش آئے گا نہ جنت کا مسئلہ درپیش آئے گا۔ تو یاد رکھیے گا، اگر ہم امام حسین کے لیے آئیں تو پھر نہ جنت ہوگی سامنے اور نہ جہنم ہوگا سامنے۔ سنیے، جناب سلمان فارسی، انہوں نے کوئی عمل انجام دیا رسول اللہ کے سامنے، رسول اللہ نے جناب سلمان فارسی کو کہا کہ میں تم کو جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ کون دے رہا ہے جنت کی بشارت؟ رسول اللہ دے رہے ہیں۔ کس کو؟ سلمان فارسی کو، جس کو 10 اسٹار لگے ہوئے، 5 ادھر اور 5 ادھر، اور یہ اسٹار رسول اللہ نے دیے ہیں، یاد رکھیے گا، یہ چھن بھی نہیں سکتے کہ پکڑ کے نوچ کے پھینک دیا کہاں سے ڈسمس، ایسا نہیں ہو سکتا۔ لہذا 10 اسٹار ہے سلمان فارسی کے پاس، 10 اسٹار پورے پورے۔ سوچئے، اگر سلمان فارسی نہ ہوتے نا تو ہمیں ایمان کے درجات کا بھی پتہ نہ چلتا کہ ایمان کے کتنے درجات ہوتے ہیں۔ سلمان فارسی تھے، ابو ذر غفاری تھے کہ ایمان کے درجات کا پتہ چل گیا، یہ اس مقام تک پہنچے۔ لہذا اچھا کوئی کام کیا، رسول اللہ کو پسند آیا، کہا سلمان میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ کس لیے آتے فرش اعظم پر؟ جنت کے لیے نہیں، جہنم کے لیے نہیں آنا، حسین کے لیے آنا۔ ایک مرتبہ جب جنت کی بشارت مل گئی سلمان فارسی کو تو درے علی پر آئے، اور آنے کے بعد جناب فضا کو دیکھا، اور جناب فضا سے کیا کہا جناب سلمان فارسی نے؟ فضا مجھے جنت کی بشارت دے دی رسول اللہ نے۔ فضا نے کہا اچھا، اس کا مطلب پتہ کیا تھا؟ سلمان فارسی چھیڑ رہے تھے جناب فضا کو کہ مجھے تو جنت مل گئی، اب تمہارا کیا ہوگا، مجھے تو جنت مل گئی، اب تمہارا کیا ہوگا۔ بس جیسی جناب فضا نے یہ سنا، سننے کے بعد کہا سلمان کیا کہا؟ کہ اللہ کے رسول نے مجھے جنت دے دیا، مجھے جنت مل گئی۔ کہ سلمان فارسی نہیں جانتے میں رہتی کہاں ہوں، ارے میری پوری زندگی خانہ زہرا میں بسر ہو گئی۔ سلمان تمہیں تمہاری جنت مبارک ہو، میں تو رہتی جنت میں ہوں۔ درود پڑھ دے محمد والے محمد۔ سلمان فارسی میں تو رہتی جنت کے اندر ہوں، سبحان اللہ۔ اس لیے آیت اللہ بہجت نے کیا کہا تھا کہ جب بھی کوئی تم سے پوچھے کہاں جا رہے ہو تو مت کہنا فرش عزا پر جا رہا ہوں، یہ کہنا جنت جا رہا ہوں، سبحان اللہ۔ اس لیے کہ یہ فرش عزا تمہیں جنت کی طرف لے کر کے جاتی ہے۔ درود پڑھ دے محمد والے محمد۔ جنت کے لالچ میں نہیں آنا ہے، جب یہاں آنا جہنم کے خوف کی وجہ سے نہیں آنا، کس کے لیے آنا ہے؟ سرکار سید الشہداء کے لیے یہاں پر آنا ہے، حسین کے لیے جا رہا ہوں میں، جنت کا مسئلہ نہیں ہے، جہنم کا مسئلہ نہیں ہے۔ جناب موسیٰ ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، دیکھیں اپنی بات کو میں اور کلیئر کر دیتا ہوں۔ جناب موسیٰ ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، ایک بستی ہے، ایک شہر ہے، ان کو پتا چلا کہ اس بستی میں، اس شہر میں ایک نبی خدا کا مزار ہے، قبر ہے نبی خدا کی۔ پوچھا جناب موسیٰ نے، کہا کہ یہ بتاؤ کہ یہاں پر ایک نبی ہے خدا کا، اس کی قبر ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، اس کی قبر ہے، یہ بتاؤ کہاں پر ہے وہ قبر؟ گاؤں والوں نے کہا، شہر والوں نے، ہمیں نہیں معلوم کہاں پر ہے، ہے یہاں کے اوپر قبر لیکن معلوم نہیں وہ قبر کہاں پر ہے۔ ایک شخص ملا، کہا یا نبی اللہ، اے موسیٰ، اگر آپ کو یہ پوچھنا ہے کہ یہاں پر نبی کی قبر ہے شہر کے اندر، مگر کہاں ہے، ایڈریس پوچھنا ہے آپ کو، کہاں، اسی لیے آیا ہوں۔ فلا جگہ جو پر ایک بڑھیا رہتی ہے، اس سے جا کر کے ایڈریس پوچھ لی، جو اسے معلوم ہے۔ تاریخ ملتا ہے جناب موسیٰ علیہ السلام اس بوڑھی عورت کے گھر پر آئے،
آنے کے بعد کہا کہ میں موسیٰ ہوں، نبی خدا ہوں اس زمانے کے اندر، یہ بتاؤ مجھے پتا چلا اس گاؤں میں یا اس شہر کے اندر ایک نبی خدا کی قبر ہے، میں اس نبی خدا کی قبر پر جانا چاہتا ہوں، اس کا ایڈریس اور پتہ مجھے بتاؤ۔ اس نے کہا موسیٰ ہوں؟ کہا ہاں موسیٰ ہوں۔ کہا قبر کا ایڈریس دوں گی، مگر موسیٰ یہ بتا اس کے بدلے میں آپ مجھے کیا دیں گے۔ بڑی ہوشیار بوڑھی عورت تھی، کہا کہ یہ بتاؤ آپ کو میں ایڈریس بتاؤں گی کہ اس گاؤں میں میرے نبی کی قبر ہے، مگر آپ اس کے بدلے میں مجھے کیا دیں گے؟ جناب موسیٰ نے فرمایا تجھے اس کے بدلے میں جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ پتا بوڑھی نے کہا کیا؟ بوڑھی عورت نے کہا مجھے جنت نہیں چاہیے۔ کیا کہا تھا میں نے؟ کہاں پر آنا ہے، کس لیے آنا ہے؟ جہنم کے خوف سے نہیں، جنت کے لالچ میں نہیں، سرکار سید الشہداء کے لیے آنا ہے۔ جب ایڈریس بتایا تو کیا کہا؟ کہا جنت کی بشارت دوں گا اگر تو نے اس نبی خدا کی قبر کا نشان مجھے بتا دیا۔ کہاں پر ہے نبی خدا کی قبر؟ جنت کی بشارت دوں گا۔ بوڑھی عورت نے کیا کہا؟ مجھے جنت نہیں چاہیے نبی اللہ۔ جناب موسیٰ پریشان ہو گئے کہ دنیا پورے پاپڑ بیل دیے جنت کے لیے، سارے کام جنت کے لیے، اور اس کو جنت نہیں چاہیے۔ پلٹ کر بوڑھی سے پوچھا یہ بتاؤ تمہیں جنت نہیں چاہیے تو کیا چاہیے؟ کہا اے نبی اللہ، اے موسیٰ، آخرت میں مجھے آپ کا قرب چاہیے، جنت نہیں چاہیے۔ ارے جب آپ کا قرب مل جائے گا آٹومیٹک جنت بھی مل جائے گی۔ درود پڑھتے محمد والے محمد۔ جہنم کے خوف سے آنا، نہ جنت کے لالچ میں آنا، حسین سے قرب حاصل کرنے کے لیے آنا۔ حسین سے جب قرب حاصل ہو جائے گا آٹومیٹک جنت مل ہی جائے گی۔ جب قرب حسین آ جائے گا، جب ہم حسین کے نزدیک ہو جائیں گے آٹومیٹک ہمیں جنت مل جائے گی۔ لہذا نیت کا صرف فیر ہے میرے عزیزوں، نیت۔ لہذا نہ جہنم کے لیے آنا کہ جہنم سے ڈر ہے، نہ جنت کے لالچ میں یہاں پر آنا، حسین کے لیے آنا ہے، سرکار سید الشہداء کے لیے اس فرش ادا پر آنا ہے۔ جب ان سے قرب بڑھ جائے گا تو اس کے وسیلے سے اس کے صدقے میں ہمیں جنت بھی مل جائے گی میرے عزیزوں۔ قرآن مجید کے اندر ایک آیت ہے، توجہ رکھیے، اس آیت کی تفسیر میں ایک روحانیت پائی جاتی ہے، ایک معنویت پائی جاتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر کس لیے آنا ہے اور یہ عمل آخرت میں کام آئے گا آپ کو، کس لیے آنا ہے؟ نہ جنت کے لالچ میں، نہ جہنم کے خوف، سرکار سید الشہداء کے لیے آنا ہے۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ سورہ زمر آیت نمبر 73 جا کر کے ضرور پڑھیے گا، واقعی ضرور پڑھیے گا اس کو جا کر کے، آیت نمبر 73 سورہ زمر۔ پروردگار کیا کہہ رہا ہے اس آیت کے اندر، سورہ زمر کے اندر، اس آیہ کریمہ کے اندر پروردگار عالم فرما رہا ہے وَسِّيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى جَنَّةٍ زُمَرًا۔ ترجمہ کروں، قرآن کہہ رہا ہے کہ جنتی وہ ہوں گے، مومنین وہ ہوں گے، اہل بہشت وہ ہوں گے، جنت میں جانے والے وہ ہوں گے جن کو پروردگار عالم جنت میں بھیجنے کے لیے دھکیلے گا، ان کو دھکیلا جائے گا جنت میں بھیجنے کے لیے، دھکیلا جائے گا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا آپ کو؟ سیگا، سیگا عربی کے اندر اگر دیکھا جائے، سائق عربی کے اندر کسے کہتے ہیں؟ جو بکریوں کو دھکیلتا ہے، دھکا دیتا ہے بکریوں کو، بھکاتا ہے بکریوں کو، جو ہکاتا ہے، جو ان کو دھکا دیتا ہے، اس کو کہتے ہیں سائق۔ اور آج کی زندہ عربی کے اندر سائق کا مطلب ہوتا ہے ڈرائیور، عربی کے اندر سائق یعنی ڈرائیور۔ توجہ کریے آیت کے اندر کیا کہہ رہا ہے پروردگار عالم، سیقا دھکیلا جائے گا، کس کو؟ الذین، ان لوگوں کو، اتقوا ربہم، جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا ہے، جن لوگوں نے معبود کا تقوی اختیار کیا ہے، ان کو دھکیلا جائے گا، پش کیا جائے گا، دھکیلا جائے گا۔ کہاں پر دھکیلا جائے گا؟ الی جنت، جنت کی طرف دھکیلا جائے گا، جنت کی طرف دھکیلا جائے گا۔ آپ مجھے بتائیے، جب یہ جنتی دروازے جنت پر کھڑے ہوئے ہوں گے، حکم خدا آئے گا جنت میں داخل ہو جاؤ، تو اگر جب ہے متقی تو کیا ایسا ہو سکتا ہے پروردگار عالم کے حکم کو نہ مانے؟ دھکیلا کہاں پہ استعمال ہوتا ہے پہلے یہ سمجھ لیجیے آپ۔ انسان نہ جا رہا ہو، بامبے کی لوکل ٹرین جس نے دیکھی ہے وہ اچھے سمجھتا ہے اس چیز کو، جو انسان نہ جا رہا ہو اندر، اس کو دھکیلا جاتا، ہاں کا اسی کو جاتا ہے نا، ہاں کے اس کو دھکیلیے، دھکا دیجیے اس کو، پش کیجیے۔ تو جنت کے دروازے پر جو پہنچا بغیر اطاعت خدا کے وہاں تک پہنچے گا ہی نہیں،
تو پھر کیوں آیت کہہ رہی ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا ان کو جنت کی طرف دھکیلا جائے گا, جنت کی طرف دھکا دیا جائے گا, ان کو جنت کی طرف دھکا دیا جائے گا. کیا جب پروردگار عالم ان سے کہے گا جنت میں جاؤ, کیا خدا ناگاست ہے اور خدا اند عالم کا حکم نہیں مانیں گے تو دھکیلا جائے گا. قرآن ہے, اس کو بغیر اہل بیت کے کوئی نہیں سمجھ سکتا. آج لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس قرآن ہے لہذا ہمیں اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے, اور اہل بیت ہے ہمارے, قرآن ہے ہمارے پاس, اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے. میڈیکل رکھ لینے سے کوئی ڈاکٹر نہیں بن جاتا, یہ بالکل ویسے ہی کوئی کہ میرے پاس میڈیکل ہے, میڈیکل اسٹور ہے آپ کے پاس, کا مطلب ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب بھی بن گئے, میڈیکل ہے آپ کے پاس, قرآن ہے آپ کے پاس, مگر جب تک اہل بیت نہیں ہوں گے اس وقت تک یہ قرآن مجید آپ کی رہنمائی نہیں کر سکتا. تو وہ قرآن مجید کوئی سمجھانے والا ہونا چاہیے. اور عرض کر دیتا ہوں آپ کی خدمت میں چلتے چلتے عزیزان گرامی, ایک شخص مسجد پیغمبر کے اندر آیا بغیر اہل بیت کو, نہ کوئی کلام رسول سمجھ سکتا ہے نہ کلام خدا سمجھ سکتا بغیر اہل بیت کے, نہ ہم خدا کو سمجھ سکتے ہیں نہ رسول اللہ کے کلام کو ہم سمجھ سکتے ہیں بغیر اہل بیت کے. ایک شخص آیا مسجد پیغمبر کے اندر, آنے کے بعد اس نے کہا اللہ کے نام پر مجھے کچھ دے دو, سب خاموش, سب چپ بیٹھے ہوئے ہیں. جن کی زندگیاں اس زمانے میں خود خیرات پر بسر ہو رہی ہوں وہ کسی کو کیا خیرات دیں گے, وہ کسی کو کیا خیرات دیں گے. مسجد پیغمبر میں سب خاموش بیٹھے ہوئے, رسول اللہ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کچھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, یہ بیچارہ آیا ہے یہاں پر مانگنے کے لیے, کچھ ہیلپ کے لیے آیا ہے. ایک مرتبہ مانگتے مانگتے جب تھک گیا تو رسول اللہ نے فرمایا اقطع لسانہ, اس کی زبان کاٹ دو. مانگ رہا تھا بار بار مانگ رہا تھا, کوئی دینے والا نہیں تھا, رسول اللہ نے کیا کہا اقطع لسانہ, اس کی زبان کو کاٹ دو. اب جن کی تلوار کبھی میدان میں نہ چلی وہ کھڑے ہو گئے, اب جن کی تلوار کبھی میدانوں میں نہ چلی انہوں نے کہا بہت اچھا موقع ہے, نہتا انسان چڑھ بیٹھوں گا, تاریخ میں نام آ جائے گا کہ میں نے بھی رسول کا کبھی کوئی حکم مانا تھا. چلے مسجد کے باہر, وہ آدمی پہنچا دھکا دے کر کے اس کے سینے پر بیٹھ گئے, کہا کھول زبان. اب اس نے اپنی زبان کو جو کیا کرتے دانتوں کے درمیان دبا دیا, وہ پتا ہے اگر زبان نکال دیا تو کیا ہونے والا ہے, اور اس کو مارے جا رہے, کہا نکالو زبان, نکالو زبان. اب وہ کیوں نکالے گا زبان, اس کو مرنا تھوڑی ہے. ادھر سے امیر کائنات آتے ہوئے نظر آئے, امیر کائنات, کہا کیا کر رہے ہیں آپ, کہا رسول اللہ نے فرمایا یہ بھیک مانگنے کے لیے مسجد میں آئے تھا, پیسے مانگنے کے لیے کسی نے نہ دیا, تو رسول اللہ نے فرمایا اقطع لسانہ, اس کی زبان کاٹ دو, میں اس کی زبان کاٹنا چاہتا ہوں, زبان ہی باہر نہیں نکال رہا ہے. مولا نے فرمایا جو شجاعت میدان میں دکھانی چاہیے تھی آج نہتے میں دکھا رہے ہو, جو شجاعت وہاں دکھانی چاہیے تھی یہاں پر دکھا رہے, کہا زبان ہی نہیں نکال رہا اللہ کے رسول. ایک مرتبہ مولا نے فرمایا رسول اللہ کے کلام کو تو سمجھ لیتے, رسول اللہ کہنا کیا چاہتے ہیں, کیا مطلب علی, کہا رسول اللہ کہنا چاہتے اس کو اتنا عطا کر دو, اتنا دے دو اس کی زبان ہی بند ہو جائے, درود پڑھ دے محمد والے محمد. زبان پر جاری ہوئے کلمات کو سمجھ پائیں گے, آیت تطہیر کے مصداق اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام. لہذا کیا کہا پروردگار عالم نے, سیقہ الذین اتقوا ربهم الى الجنہ زمرہ, جن لوگوں نے تقوی الہی اختیار کیا ہے پروردگار عالم کیا حکم دے گا, ان کو جنت کی طرف دھکیلا جائے, دھکیلا جائے ان کو جنت کی طرف. دھکیلا کہاں پر جاتا ہے, جہاں انسان جانا نہ چاہتا ہو, تو کیا یہ جنت میں نہیں جانا چاہتے جن کو دھکیلا جا رہا ہے. سنیے آیت اللہ بشیر نجفی, جو اس وقت نجف ہے اشرف کے اندر موجود ہے, بڑا مرجع اس وقت کا, وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے اس آیت کریمہ کو پڑھا سمجھ نہ پایا کہ اس کا مطلب کیا ہے. ارے جب مرجع نہیں سمجھ پاتا تو جس کو یہ معلوم نہیں اسلام سین سے لکھا جاتا ہے یا سواد سے, وہ کیسے اجتہاد کر سکتا ہے. مرجع نہیں سمجھ پا رہا اس آیت کریمہ کا مطلب, مجتہد کہتا ہے اس آیت کے مطلب کو نہیں سمجھ پا, پریشان تھا پریشان. سنیے, ایک مرتبہ بحار الانوار کھولا,
دار الانوار سمجھتے ہیں کتنے ولیوں میں 110 ولیوں میں علامہ مجلس نے لکھا. ان علماء کی قدر کریے, یہ متین علماء کو آتا کیا ہے, 110 جلدیں لکھا ہے, 110 جلدیں, اور بھی دوسری کتابیں لکھا ہے. یہ صرف بہار الانوار کی 110 ولیوں میں, زندگی گزر جائے گی پڑھ نہیں پائے گا انسان, اور اس زمانے میں لکھا ہے, معمولی بات نہیں ہے. لہذا میرے عزیزو, کہا بہار الانوار میں نے کھولا, صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, کہا کہ جب میں نے ان کی حدیث کو پڑھا تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی. کہا اب تک جس آیت کی تفسیر کے لیے پریشان تھا, فرد آل محمد نے, صادق آل محمد نے میری اس مشکل کو حل کر دیا. کہا حدیث میں کیا ہے, سنیے حدیث میں کیا ہے. کہا جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا ہے ان کو جنت کی طرف ہانکا جائے گا, دھکیلا جائے گا. کیا تھا تفسیر میں, چھٹے امام نے فرمایا, جب جنتی در جنت پر پہنچیں گے حکم خدا آئے گا انہیں جنت کی طرف دھکیلا جائے, جنت میں جانا نہیں چاہتے. سوچئے, انسان سوچتا ہے کہ جنت میں چلا جاؤں, اس دروازے پر پہنچ کر کے وہ جنت میں نہیں جانا چاہ رہا ہے, وہ گرو وہ جنتی جنت میں نہیں جانا چاہ رہے. چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب یہ درے جنت میں جا کے ٹھہریں گے, حکم خدا آئے گا جنت میں جاؤ, تو یہ سارے مومنین و مومنات کیا کہیں گے, جنتی بہشتی کیا کہیں گے, پروردگار جنت میں بعد میں جائیں گے, پہلے ہماری خواہش پوری کی جائے. کہا تمہاری خواہش کیا ہے, کہ ہم سرکار سید الشہداء حسین کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. پہلے سرکار سید الشہداء کی زیارت کریں گے پھر ہم جنت میں جائیں گے. اب چھٹے امام فرماتے ہیں, سنیے دیکھیں قربت حسین کیا ہے. اس کے بعد چھٹے امام نے فرمایا, کیا فرمایا, کہا اس وقت پروردگار عالم جنت میں حسین سے گئے گا, حسین درے جنت پر تیرے چاہنے والے ٹھہرے ہوئے ہیں, وہ تیری زیارت کرنا چاہتے ہیں. تاریخ ملتا جیسے ہی حسین یہ سنیں گے درے جنت پر آئیں گے, میرے چاہنے والے میری زیارت کے مشتاق ہیں, میری زیارت کرنا چاہتے ہیں درے جنت پر آ کر کے. یہ ہے عزیزان گرامی مومنین شیعہ, اس کو کہا جاتا ہے شیعہ. خدا کی قسم جو دل میں آپ کے محبت ہے حسین کی, جنت کو بھلا دیا حسین کی خاطر, جنت میں نہیں جاؤں گا. سوچئے مقام پر پہنچ گئے, مقصد پہ پہنچ گئے, مگر کس کے لیے ٹھہرا ہوا ہے, حسین کے لیے ٹھہرا ہوا ہے. حسین آئیں گے, چھٹے امام فرماتے ہیں اب حسین اپنے چاہنے والوں کو دیکھیں گے اور ان کے چاہنے والے حسین کو دیکھیں گے. عاشق معشوق کو دیکھ رہا ہوگا, معشوق اپنے عاشق کو دیکھ رہا ہوگا. اب آیت کا مطلب سمجھیے, چھٹے امام فرماتے ہیں حسین اپنے چاہنے والوں کو دیکھ رہے ہوں گے, چاہنے والے حسین کو دیکھ رہے ہوں گے, اور یہ ٹائم اتنا زیادہ ہو گیا ہوگا, اتنا زیادہ ہو گیا ہوگا کہ پروردگار عالم اب جنت کے خادموں سے کہے گا, ارے اب اس وقت کو ختم کرو, اس انتظار کو ختم کرو, انہیں جنت کی طرف بھاگ کر کے لے جاؤ. درود پڑھتے ہیں محمد و آل محمد. ان کو جنت کی طرف, جن لوگوں نے تقوی الہی اختیار کیا ہے جنت کی طرف, ان لوگوں کو دھکیلا جائے. وہ ملاقات اتنی طولانی ہو جائے گی حسین کی اور معشوقوں کی, اتنی طولانی ملاقات ہو جائے گی. چھٹے امام فرماتے حسین اپنے چاہنے والوں کو دیکھ رہے ہوں گے, حسین کے چاہنے والے حسین کو دیکھ رہے ہوں گے. نہ معشوق عاشق سے جدا ہونا چاہے گا, نہ عاشق معشوق سے جدا ہونا چاہے گا. وقت اتنا طولانی ہو چکا ہوگا, خدا خدام سے کہے گا, خادموں سے کہے گا کہ اب ان لوگوں کو جنت کی طرف دھکیلا جائے, ان مومنوں کو جنت کی طرف دھکیلا جائے. وقت اتنا پڑ گیا, سرکار سید الشہداء کا قرب, یہ قرب ہے میرے دوست, جب یہ قرب آ جائے گا تو جنت تو خود بخود چل کر کے آ جائے گی. لہٰذا نہ کہیے کہ ہم جہنم کے خوف سے جا رہے ہیں, ہم جنت کے لالچ میں جا رہے ہیں, کہیے سرکار سید الشہداء کے لیے جا رہے ہیں. جب سرکار سید الشہداء کے لیے آئیں گے تو سب کچھ مل جائے گا, جنت مل جائے گی, جو چاہیے وہ سرکار سید الشہداء دلا دیں گے میرے عزیزوں, میرے دوستوں. لہٰذا قرب حسین امپورٹنٹ چیز ہے, قرب حسین. اور ایک جملہ کہیں گے, آگے بڑھ جاتا ہوں, جب قرب آتا ہے تو قرب کی ایک نشانی ضرور ہوتی ہے. اگر ہم کہتے ہیں قربۃ اللہ,
اللہ سے نزدیک ہونے کے لیے عبادت کر رہے ہیں. قربت حسین اگر پیدا ہو جائے تو کوئی نشانی بھی ہونی چاہیے, ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے. آپ کچھ ٹائم کے لیے کوئی پھول اپنے ہاتھوں میں رکھیے اور پھینک دیجیے, اس پھول کی خوشبو آپ کے ہاتھوں میں سے آنے شروع ہو جائے گی. یہ کیوں آ رہی خوشبو کا؟ کچھ ٹائم کے لیے اس پھول نے ہم سے قربت حاصل کی تھی. کچھ ٹائم کے لیے اس پھول نے ہم سے قربت حاصل کی تھی. یہ پھول کچھ ٹائم کے لیے ہم سے قریب ہوا تھا تو پھول اپنی خوشبو دے کر کے چلا گیا. ارے ہم 1400 سال سے نزدیک ہو رہے سرکار سید الشہداء کے, کوئی اثر ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ کوئی قرب کی نشانی ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ اگر 1.25 مہینے کے اندر تھوڑا بھی انقلاب آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم واقعا سرکار سید الشہداء کے نزدیک ہو چکے. اور اگر 1.25 مہینے کے بعد بھی ذرہ برابر بھی ہمارے اندر انقلاب اور تبدیلی نہ آئی تو اس کا مطلب یہ کہ قرب سرکار سید الشہداء حاصل نہیں ہو پایا. کچھ تو آئے تبدیلی, ذرا سی تبدیلی چاہیے کیوں نہ آئے, ذرا سی آنی چاہیے تبدیلی میرے عزیزوں. لہٰذا یہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر کیا کرنے والے ہیں, ہماری نجات کے ضامن ہیں. یاد رکھیے گا, انہی کے ذریعے سے نجات ملنے والی ہے. اور جس طرح اہل بیت شفاعت کریں گے اسی طرح قرآن بھی قبر کے اندر ہماری شفاعت کرے گا. یاد رکھیے گا, قرآن اور اہل بیت جدا نہیں ہے, ساتھ ساتھ قرآن اور اہل بیت. حسین نو کے نیزا پہ قرآن کی تلاوت کر کے بتا رہے ہیں ہم میں جدائی نہیں ہو سکتی, سرتن میں جدائی کر سکتے ہو قرآن اور حسین میں جدائی کر سکتے. لہذا قرآن بھی اہل بیت کی طرح شفاعت کرے گا قبر کے اندر. کیا ہے احسان گرامی بہترین عمل جو اس دنیا میں کام آئے گا؟ تلاوت قرآن مجید. قرآن مجید کی تلاوت کرنا ہے آپ کو. 10 آیتیں کم سے کم روز پڑھیے آپ, 10 آیتیں نہیں پڑھ سکتے, کم سے کم 5 آیتیں قرآن مجید کی روز پڑھیے. کل جو بات ہے اسی کنٹینیو کرتا ہوں. مسجد پیغمبر سجی ہوئی ہے, سنیے بھائی, مسجد پیغمبر سجی ہوئی ہے, اصحاب تشریف فرما ہے. اس دنیا میں جانا ہے تو کیا کیا لے کر کے لانا ہے؟ مسجد پیغمبر سجی ہے. ایک شخص دوڑا دوڑا رسول کے پاس آیا, پیشانی کے اوپر پسینہ ہے, جسم کانپ رہا ہے, چہرہ سرد پڑ چکا ہے, آیا رسول کے پاس. لوگوں نے کہا تم تو سفر پر گئے تھے, کیا سفر میں کچھ گھاٹا ہو گیا تو اتنے پریشان نظر آ رہے ہو؟ کہا نہیں, سفر میں کوئی گھاٹا مجھے نہیں ہوا. اللہ کے رسول کہاں ہے؟ پریشان ہے. اللہ کا رسول کہاں؟ اللہ کے رسول سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. کہاں بیٹھے اللہ اللہ کے رسول کے پاس ہے. اللہ کے رسول بہت برا ہو گیا میرے ساتھ, اب کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ اللہ کے رسول میں سفر پر گیا تھا, جب سفر سے آنے لگا تو ایک جنگل پڑا, جنگل میں ایک درخت تھا, میں نے اپنا پڑاؤ ڈالا, اپنے گھوڑے کو روکا اس درخت کے نیچے, توجہ دیجیے گا, سپرا بچھایا, کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد میں نے نماز ادا کی, نماز ادا کرنے کے بعد, نماز پڑھنے کے بعد میں نے سورہ ملک کی تلاوت کیا. کون سا سورہ؟ سورہ ملک کی تلاوت میں نے کیا. کہا جب میں نے سورہ ملک کی تلاوت کیا تو مجھے ایک آواز آئی, بھائی تیرا بہت بڑا احسان کہ تو نے میرے اوپر بہت بڑا احسان کیا, صدیوں کا جو مجھے عذاب ہو رہا تھا مجھے نجات ملی, صدیوں کا جو عذاب میرے اوپر ہو رہا تھا مجھے نجات مل گئی. کہتا میں نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا اوپر دیکھا کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا, میں تو گھبرا گیا. کہا جلدی سے میں گھوڑے پہ بیٹھا دوڑا تھا اور ڈارے مسجد پیغمبر میں آیا ہوں. رسول اللہ مسکرائے, مسکرانے کے بعد فرمایا اس میں ڈرنے کی بات نہیں, جہاں تم نے نماز پڑھی اور سورہ ملک تم نے پڑھا تھا وہاں ایک مومن کی قبر تھی, اور وہ مومن کون تھا؟ کہا جناب ابراہیم کا چاہنے والا تھا, جناب ابراہیم نبی کا چاہنے والا, اس کی وہاں پر قبر تھی, تھا مومن لیکن چونکہ گناہ کر کے قبر میں گیا تھا عذاب ہو رہا تھا. جب تم نے سورہ ملک کی تلاوت کیا تو پروردگار عالم نے اپنی رحمتیں نازل کر دی اور اس کے اوپر سے عذاب کو اٹھا دیا. دوسرا عمل جو اس دنیا میں کام آنے والا ہے وہ کیا ہے؟ تلاوت قرآن. اور تلاوت قرآن میں بھی سب سے زیادہ جو سورہ کام آنے والا ہے کون سا ہے؟ سورہ ملک. اب تو اصحاب بیٹھے ہوئے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول یہ فرمائیے کہ جو سورہ اس انسان نے قبر کے اوپر پڑھا ہے کیا اگر وہ سورہ ہم اپنے گھر میں بیٹھ کے پڑھیں تو کیا تب بھی قبر والے کو عذاب سے نجات مل جائے گی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا بالکل, اگر تم اپنے گھر میں بیٹھ کے بھی سورہ ملک پڑھو گے تب بھی قبر والے کو عذاب سے نجات.
اور سب سے زیادہ اہمیت شب جمعہ پڑھنا ہے. تو پڑھنا ہے شب جمعہ سورہ ملک پڑھیے آپ شب جمعہ. جب آپ شب جمعہ سورہ ملک پڑھیں گے مرنے کے بعد آپ کے لیے بھی کام آئے گا سورہ ملک. اور جس کے لیے پڑھیں گے اگر آپ نے کسی بھی مرحوم کے لیے سورہ ملک پڑھا شب جمعہ پروردگار عالم کیا کرے گا عذاب ہٹائے گا اور قبر پہ اپنی رحمت کو نازل کرے گا. 29th verse شروع ہوتا ہے جس کے اندر ہے الذی خلق الموت والحیات والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. پروردگار عالم نے موت کو خلق کیا ہے زندگی کو خلق کیا کیوں تاکہ آزمائش کر سکے امتحان کر سکے تم میں کس کا عمل بہترین عمل ہے. لیکن پہلے کس کو خلق کیا پروردگار عالم نے پہلے موت کو خلق کیا ہے اس کے بعد حیات کو خلق کیا. کیوں یہ فلسفہ کیا ہے میرا موت موضوع نہیں بنا اس کرتا کہ پہلے موت خلق ہوئی ہے بعد میں حیات خلق ہوئی تاکہ انسان کے عمل کو جانچا جا سکے کس کا عمل بہترین عمل اس نے دنیا میں بھیجا. یہ سورہ شب جمعہ پڑھیے آپ پھر دیکھیے آپ کے بھی کام آئے گا اور جو مر چکے ہیں اگر ان کے لیے پڑھا جائے گا ان کی نیابت میں پڑھا جائے گا میرے عزیزو تو ان کے اوپر پروردگار عالم اپنا عذاب ہٹا کر کے اپنے رحمت نازل کرے. دوسری چیز جو اس دنیا میں کام آئے گی سنیے بھائی قرآن کے اوپر سنیے وہ کیا ہے. ایک شخص صحابی رسول جس کا نام ہے سعد ابن معاذ. سنا نام سعد ابن معاذ کا نام سنا. ارے بھائی 14 رسالے پوری کر بڑا سنی اگر یاد رہ جائے تو میرے یہاں نے کیا کام رہے گا دور پڑتا ہوں محمد والے. اب تک جتنے اعمال بتائے کل پوچھوں گا کتنے میں نے اعمال بتائے پتا چلے گا کتنا یاد کرتے جا رہے لکھتے جا رہے آپ. یہ سارے اعمال جو مرنے کے بعد کام آئیں گے ان کو لکھ کر گھر میں ٹانگ لیجیے تاکہ تب جب بھی نگاہ پڑے وہ اعمال آپ انجام دیں. اس دنیا کو آباد کرنا ہے اس دنیا کو آباد کرنا ہے. سنیے رسول اللہ کا صحابی جس کا نام ہے سعد ابن معاذ. کیا نام ہے؟ سعد ابن معاذ. اس کا انتقال ہو گیا میں پورا نہیں پڑھ رہا بہت مختصر کر رہا ہوں. اس کا انتقال ہو گیا رسول اللہ کا صحابی کمپینین انتقال ہو گیا. رسول اللہ نے فرمایا اس کو غسل دیا جائے اور جب اس کا جنازہ تیار ہو جائے تو اس کی نماز میت میں رسول اللہ ہوگا. کتنا بڑا درجہ اور مقام ہوگا کہ صحابی مرا اور اس کی نماز میت پڑھانے کے لیے کون جائے رسول اللہ جا رہے ہیں. ورنہ بہت سے تو مدینے میں ایسے تھے 3 دن تک لاشا پڑھا رہا کوئی میت پڑھانے والا نہیں تھا. ایسے بھی تھے مدینے کے اندر بدبخت. مگر سوچئے سعد ابن معاذ کا انتقال ہوا رسول اللہ کہہ رہے میں نماز میت پڑھاؤں گا کتنا بڑا درجہ ہوگا رسول آ رہے نماز میت پڑھانے کے لیے. جب رسول اللہ گھر سے نکلے سنیے بھائی جب رسول اللہ گھر سے نکلے نماز میت پڑھانے کے لیے تو رسول اللہ روایت اور موجود ہے کس طرح چل رہے تھے رسول اللہ پنجوں کے بل چل رہے تھے اس طرح سے پھر ہے کس کے بل چل رہے تھے ایسے چل. ایڑی جو تھی رسول اللہ زمین پہ نہیں رکھ پا رہے تھے اپنی ایڑی کی زمین پہ نہیں رکھ پا رہے تھے پنجوں کے بل چل رہے تھے. ایک شخص آگے بڑھا اللہ کے رسول آپ پنجوں کے بل کیوں چل رہے ہیں یہ ایڑی اپنی زمین پر کیوں نہیں دیکھتے. رسول اللہ نے فرمایا سعد کے جنازے میں کتنے فرشتے آئے ہیں کتنے ملائکہ آئے ہیں کہ پیر رکھنے کی جگہ ہی نہیں پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہے کدھر رکھوں پیر پیر رکھنے کی جگہ نہیں. اتنے فرشتے نازل ہوئے اتنے فرشتے آئے جناب سعد ابن معاذ کے جنازے کے اندر. اب ایک صحابی آگے بڑھا پڑھنے کے بعد کا اللہ کے رسول یہ بتائیے اتنے صحابی آپ کے اور سعد ابن معاذ کا اتنا بڑا مقام اللہ کے رسول اتنے ملائکہ اتنے فرشتے آسمان سے آئے اس کے نماز جنازہ میں شرکت کرنے کے لیے آپ پیر نہیں رکھ پا رہے اس نے کون سی نیکی ایسی انجام دے دیا تھا. ہم بھی تو آپ کے صحابی ہیں ہم بھی آپ کے صحابی ہیں مگر صحابی ہونا الگ ہے صحابی کا مومن ہونا الگ ہے یاد رکھیے گا. اس نے کون سا عمل انجام دیا تھا اللہ کے رسول جو اتنے فرشتے آ گئے اتنے ملائکہ آ گئے. رسول اللہ نے فرمایا کہ چونکہ سعد ابن معاذ کثرت کے ساتھ زیادتی کے ساتھ سورہ قل ہو اللہ پڑھا کرتا تھا سورہ قل ہو اللہ زیادتی کے ساتھ کثرت کے ساتھ پڑھا کرتا تھا سعد ابن معاذ
کس بنیاد پر اتنے زیادہ فرشتے اس کے نماز جنازہ میں آئے ہیں کہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں؟ میرے عزیزہ مجھے بتائیے آپ کہ اگر آپ کو اپنے جنازے کے اندر فرشتوں کو اتروانا ہے، ملائکہ کو اتروانا ہے، ایک فرشتہ تو اترے گا ہی، چاہے آپ چاہیے نہ چاہیے، آپ کچھ بھی مت کریے وہ ضرور اترے گا، اس کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ ملائکہ کو اگر جنازے میں اتروانا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ فرشتے آئیں، تو کثرت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ہو سکے سورہ قل ھو اللہ کی تلاوت کیجیے، سورہ قل ھو اللہ کی تلاوت کیجیے، کیا ہوگا؟ برکت اور رحمت نازل ہوگی اس انسان کے اوپر اور فرشتے اس کے جنازے میں شرکت فرمائیں۔ مگر نتیجہ دوں اس کا، اگر یہیں پہ بات تمام کر دے تو مسئلہ سنگین ہو جائے گا۔ خوش ہو گئے یہاں تک تو آپ؟ اب تھوڑی کڑوی بات، سعد ابن معاذ کو رسول اللہ نے دفن کیسے کیا؟ قبر میں، یہ قبر کے اندر اترے، قبر کو دفن کر دیا، دفن کر دیا، سعد ابن معاذ کو دفنا دیا گیا۔ سعد ابن معاذ کی ماں جو تھی وہ آگے بڑھی، اور جیسے ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے، ارے اس نے اتنی نیکیاں کی، ڈارے جنت میں، اس نے اتنی نیکیاں، ارے وہ تو جنت میں جائے گا، ہم تو ڈائریکٹ ایشو کر دیتے ہیں کسی کی لیو سرٹیفکیٹ، وہ تو ارے جنت، اس نے اتنی نہیں، وہ تو جنت میں جائے گا، جنت کے بنانے والے آپ ہیں، کسی النار والجنہ آپ ہیں، جو کسی کو بھی جنت میں بھیج دیا آپ نے، کسی کو بھی جہنم میں بھیج دیا آپ نے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ ماں آگے بڑھی اور پڑھنے کے بعد کیا کہا؟ اے سعد مبارک ہو، مبارک ہو، جنت مبارک ہو، اے سعد جنت مبارک ہو۔ رسول اللہ نے کہا خاموش، چپ، اتنی بھی جلدی کیا ہے جنت کی مبارکباد دینے میں؟ کیا مطلب اتنے فرشتے اترے، آپ قبر میں اترے، آپ نے نماز پڑھائی، آپ کا صحابی اتنی نیکیاں، اور پھر بھی میں جنت کی بشارت دے رہی ہوں، جنت کی مبارکباد پیش کر رہی ہوں، پھر ذرا ٹھہرو۔ کہا کہ اتنی جلدی مت کرو، ابھی تمہارے بیٹے کو فشار قبر ہونا ہے، ابھی تمہارے بیٹے کو کیا ہونا ہے؟ فشار قبر ہونا ہے۔ ماں تڑپ گئی، ماں تھی نا، ماں تڑپ گئی، کہنے لگی فشار قبر میرے بیٹے کو؟ اتنا سب پروٹوکول ہونے کے بعد فشار قبر؟ کہا چونکہ بیوی اور بچوں کے ساتھ اخلاق اچھا نہیں تھا، باہر یہ ہسا ہوا چہرہ بڑا اچھا لگتا ہے لوگوں کو، بڑا با اخلاق ہے، بڑا انسان، مگر جب گھر میں پہنچا تو ایسا لگتا ہے کہ آج ہمارے گھر کے اندر شام غریب آ گئی، اتنا خطرناک چہرے کے ساتھ پہنچے، بیوی بھی ڈر کے سہم جاتی ہے، بچے بھی ڈر جاتے ہیں، باہر اتنا اچھا اخلاق اور گھر کے اندر جب پہنچے سفید ماتم برپا ہو گئی وہاں پر۔ رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ پھیرو، ابھی جنت کی مبارکباد مت دینا، ابھی پشار قبر ہونا ہے۔ کیوں پشار قبر ہونا ہے؟ کیونکہ اس کا بیہیویئر اپنی فیملی کے ساتھ اچھا نہیں تھا۔ اب سمجھ میں آیا مکتب اہل بیت کون سا مکتب ہے، مذہب اہل بیت کون سا مذہب ہے؟ سورہ قل ھو اللہ کثرت کے ساتھ پڑھتا تھا، ملائکہ نازل ہوئے تمہیں اجر دے دیا، تم غلطی کرتے تھے، عذاب سے محفوظ نہیں رہ سکتے ہو، درود پڑھ دے محمد و آل محمد۔ ہم تمہارے اجر کو ضائع نہیں کریں گے، جو قرآن کہہ رہا ہے، ہم تمہاری نیکیوں کو ضائع نہیں کریں گے، اجر بھی ملے گا تمہاری نیکیوں پر، مگر جو یہاں پر گناہ کر کے گئے ہو ان کی سزائیں بھی بھگتنی پڑیں گی۔ رسول اللہ نے نماز میت پڑھائی، قبر میں اترے، کتنے ملائکہ اتر گئے، پیر رکھنے کی جگہ نہیں، مگر پچھارے قبر سے محفوظ نہ رہ سکا۔ لہذا کیا نتیجہ ملا؟ نتیجہ یہ کہ اپنی فیملی کے ساتھ اس طرح پیش آنا ہے جس طرح کارخانے اور فیکٹری میں اور آفس میں اپنے بوس کے ساتھ پیش آتے ہیں، اسی طرح اپنی وائف کے ساتھ بھی پیش آتا ہے، جس طرح باہر والے بچوں کے ساتھ پیش آتے ہیں پیار سے، ادب سے، اسی طریقے سے اپنے بچوں کے ساتھ بھی پیش آنا ہے۔ اگر دو زندگیاں ہوگی نا، یاد رکھیے گا، باہر کی لائف الگ، گھر کی لائف الگ، تو جو سعد ابن معاذ کا حال ہوا وہی حال میرا ہونا ہے اور اپنا آپ کا ہونا ہے، بچیں گے نہیں۔ اس لیے کہ اہل بیت کا جو مکتب اور مذہب ہے عدالت ہے، شفاعت ہے اپنی جب میں عرض کر چکا، شفاعت کر رہا ہوں، کہاں پر شفاعت ہوئی؟ لہٰذا کتنی چیزیں ہوئیں جو عمل انجام آپ دیں گے وہاں پر کام آئے گا؟ دو سورے میں نے بتائے، سورہ ملک، دوسرا کون سا سورہ؟ سورہ قل ھو اللہ۔ تیسری چیز سنیے اور بات تمام کرتے ہیں، کل ایک امپورٹنٹ چیز کی طرف اشارہ کروں گا۔
رحمت تو خدا بھی برس رہی ہے اور یہ رحمت وہاں پہ لے کر کے جانا ہے جو اس کا کون سا عمل اس دنیا میں کام آئے گا؟ سنیے بھائی کون سا عمل کام آئے گا؟ تیسرا عمل جو اس دنیا میں کام آئے گا، علامہ امینی صاحب الغدیر، کتنی جلدیں لکھی الغدیر کی؟ عرض کیا تھا کتنی جلدیں تھیں؟ جلد سمجھو والیم، کتنے والیم تھے؟ گیارہ والیم کتنے سال میں لکھا تھا؟ 40 سال کے اندر لکھا، 40 سال کے اندر۔ کیا مطلب ہے الغدیر کا؟ سنیے بھائی، کتاب الغدیر میں لکھا کیا مطلب تھا اس کا؟ کہ رسول کے فوراً بعد خلیفہ علی ہے کوئی بھی نہیں ہے، رسول کے بعد فوراً خلیفہ۔ کتنی کتابیں پڑھی تھی؟ 10,000 کتابیں پڑھی تھی، 10,000۔ اس کتاب الغدیر کو لکھنے کے لیے 10,000 کتابیں پڑھا، کتنی؟ 10,000۔ جو علی کی خلافت اور جانشینی کو ثابت کرنے کے لیے 10,000 کتابیں پڑھ سکتا ہے، تو آپ بتائیے اس کی بخشش میں کوئی شک ہے؟ اپنی 40 سال اپنی زندگی کا دے دیا علی کو، ہم تو 40 منٹ سے اوپر ہو جائے تو اکتا جاتے ہیں، 40 منٹ سے زیادہ نہیں جا سکتا علی کو، اکتا جاتے ہیں ہم۔ 40 سال علی کو دیا، 40 سال۔ میرے عزیزو، 1,00,000 وہ کتابیں جن کے ریفرنس چیک کیے، اور یہ جو 10,000 کتابیں پڑھیے نا، جا کے دیکھیں آپ کہ 11 والیم، ان 11 والیم کے اندر ایک بھی شیعہ ریفرنس موجود نہیں ہے۔ 10,000 کتابیں جو پڑھی، سارے ریفرنس اس کتابوں کے اندر اہل سنت کے، شیعوں کے نہیں، سنیوں کی کتابوں سے لکھا ہوا، اور 1,00,000 ریفرنس چیک کیے علامہ امینی، 40 سال لگائے۔ انتقال ہو گیا علامہ امینی کا، ہم ہوتے ہیں تو کہتے ہیں دارے جنت میں، اتنا بڑا کام کر دیا، اتنی کتابیں لکھی، اور بھی کتابیں لکھی تھی۔ نہ جب جائیے، جا کر دیکھیں لائبریری بنائی امیر کائنات کے نام سے۔ ارے ہمارے علماء اپنا نہیں سوچتے، اہل بیت کی خدمت کرنا سوچتے ہیں، اہل بیت کی خدمت کرتے ہیں۔ چل وہاں پر نجب اشرف میں لائبریری بنائی، مکتب امیر المومنین نام رکھا لائبریری کا، امیر المومنین علامہ امینی نے۔ 4 سال ہو گئے انتقال ہوئے ہوئے، ایک شب علامہ امینی کا بیٹا علامہ امینی کو خواب میں دیکھتا ہے، ڈریم میں دیکھتا ہے۔ بیٹے کا نام ہے ہادی امینی، ڈاکٹر ہیں ام موجود۔ 4 سال کے بعد خواب میں دیکھا، کہا بابا کو دیکھا، بڑے اچھی پوزیشن کے اندر ہیں۔ کہا بابا الغدیر کام آ گئی، الغدیر کام آ گئی۔ کہا بیٹا نہیں، صرف الغدیر کام نہیں ہے۔ اب بابا کیا مطلب، کیا کہنا چاہ رہے آپ؟ اتنا بڑا مقام 40 سال علی کو دے دیے، کتاب علی نے لکھ دی 11 والیم، اس سے بڑا تو کوئی کام نہیں ہو سکتا میرے بابا۔ کہا بیٹا سب کچھ اپنی جگہ پر ہے، مگر اگر ہر روز زیارت عاشورہ نہ ہوتی تو یہ مقام نہیں ملتا، اگر ہر روز زیارت عاشورہ نہ پڑتا تو جو مقام ملا ہے یہ مقام نہ ملتا۔ دلیل ہے زیارت عاشورہ کے اندر، اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الحسین، جب ہم قبر میں چلے جائیں معبود ہم کو زیارت حسین، ہم نے جو کی ہے زیارت عاشورہ جو پڑی، شفاعت حسین نصیب فرمانا ہے نا، اللہم ارزقنی، پروردگار مجھے رزق عطا فرمانا۔ کس چیز کا رزق؟ شفاعت حسین کا رزق عطا فرمانا۔ کتنا بڑا مرتبہ، کتنا مرتبہ بڑا مرتبہ ہے زیارت عاشورہ کا۔ وقت تمام ہو رہا ہے ورنہ میں عرض کر دیتا، کل اشارت میں عرض کر دوں گا زیارت عاشورہ کا مقام کیا، لیکن ایک بات ضرور ہوگا، جتنی زیارتیں آپ پڑھتے ہو، زیارت وارثہ، زیارت امین اللہ ہے نا، جتنی بھی زیارتیں آپ پڑھتے ہو، ساری زیارتیں معصومین کی لکھی ہوئی ہیں۔ وہ زیارتیں کس نے لکھا؟ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے زیارتوں کو لکھا، مگر زیارت عاشورہ کس کی ہے؟ زیارت عاشورہ خدا کی ہے، خدا کی۔ یہ حدیث ہے قدسی، حدیث ہے قدسی، پروردگار نے جبرائیل پہ نازل کی، جبرائیل نے قلب محمد پہ نازل کی ہے۔ زیارت عاشورہ کلام خدا ہے، کلام خدا۔ ملاحظہ کیا آپ نے؟ زیادہ سے زیادہ پڑھتے اللہم ارزقنی شفاعت الحسین، اور رزق صرف یہ پیسہ نہیں ہے، یہ کھانا نہیں ہے رزق، حسین کی شفاعت بھی رزق ہے، اچھی بیوی کا مل جانا بھی رزق ہے، اچھے ماں باپ کا مل جانا بھی رزق ہے، شیعہ مذہب میں پیدا ہو جانا بھی رزق ہے، علی علی کرنا بھی رزق ہے،
حسین حسین کرنا بھی رزق ہے اور اسی حسین حسین پہ موت آ جائے سب سے بڑا رزق بھی یہی ہے. درود پڑھتے محمد والے محمد کو. سورہ ملک پڑھتے رہنا, سورہ زاریات پڑھتے رہنا, سورہ قلوب اللہ اور زیارت عاشورہ. آج چار چیز, تین چیزوں کا اشارہ کیا کل سورہ زاریات میں آیا, چار چیز. یہ اعمال اس دنیا میں جانے کے بعد کام آئیں گے, آج ان کی قدر نہیں ہے. مگر جو زیارت عاشورہ پڑھتا ہے, میں بعد میں جاتا ہوں سرکار سید الشہداء قبر میں پہلے عرض کر دیتا ہوں. میرے عزیزوں کسی کو مصائب کے جملے سمجھ لیجیے گا, صرف چند جملے. آغا بڑے بڑے علماء نے تحریر کیا ہے, بڑے بڑے علماء نے تحریر کیا ہے. شیخ عباس قمی جنہوں نے مفاتیح الجنان لکھا, مفاتیح الجنان. آج ہر گھر میں مفاتیح الجنان موجود ہے, دعاؤں کی کتاب ہر گھر کے اندر. یہ تو مر گیا مگر اس کا صدقہ جاریہ قیامت تک زندہ رہنے والا ہے. آج حرم حسین میں جاتے ہو تو ایک بغل میں مفاتیح ہوتی ہے. وہ مر گئے مگر آج بھی شیخ عباس قمی دلوں کے اندر زندہ ہے, کتاب کی صورت اس ہوا پہ جاریہ صدقہ جاریہ میرے جیسے. انہیں فراموش مت کرنا, اپنے علماء کبھی فراموش مت کر دینا, اس لیے کہ ان کا احسان ہے ہماری گردنوں کے اوپر. اگر یہ نہ ہوتے تو آج جتنی معرفت ہماری کیسے بلند ہو پاتی. ہم روزے میں تو جاتے ہیں مگر حسین کے روزے پڑھنے کے لیے کہاں دعائیں ہوتی. کیسے میں حسین کو روکتا, کیسے میں دعائیں کرتا, اس طریقہ ان علماء نے بتایا ہے. میرے عزیزوں کہتے ہیں کہ یہ نقل کرتے ہیں کہ محمد علی یزدی فرماتے ہیں یہ جا کر مفاتیح الجنان میں جہاں زیارت عاشورہ تحریر کی انہوں نے وہاں پہ مل جائے گا. کہتے محمد علی یزدی تحریر کرتے ہیں, وہ بتاتے غور کرتے ہیں. میں اس سے آپ کی کہانی کہا, میں بچہ تھا تو میرے پڑوس میں ایک بچہ رہتا تھا, ہم کھیلتے کودتے ساتھ بڑے ہو گئے, بجنس شروع کیا, اس کا بجنس اچھا نہیں تھا. اور محمد علی یزدی کہتے ہیں وہ اخلاق بھی اچھا نہیں تھا, نیچر بھی اچھا نہیں تھا اس کا, ایسا نہیں تھا کہ لوگ اس کی تعریف کر سکے. انتقال ہو گیا. جب اس انسان کا انتقال ہو گیا وہ کہتے ہیں انتقال کے کچھ دنوں کے بعد میں نے اس کو خواب میں دیکھا, اور جب میں نے خواب میں دیکھا تو کیا دیکھا کہ بڑے اچھے عالم کے اندر خوش ہے, چہرے پہ مسکراہٹ ہے, اچھے کپڑے پہنے ہوئے. اب میں چونک گیا, اور چونکنے کے بعد میں نے اس سے کہا تمہارا بزنس بھی اتنا اچھا نہیں تھا اور تمہارا خود نیچر بھی اتنا اچھا نہیں تھا, مگر یہ مقام تم کو کیسے مل گیا. کہنے لگا جب سے دفن ہوا ہوں اس وقت سے لے کر رات تک عذاب ہی عذاب تھا, اس کے علاوہ کچھ نہ تھا. مگر ایک عورت کو کل رات لا کے قبرستان میں دفن کیا گیا, اور جب دفن کیا گیا نا تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک انسان, بڑا نورانی انسان بیٹھا ہوا ہے اور جس کا نام حسین ہے, اور کہا کہ میں اس عورت کا انتظار کر رہا ہوں, اس عورت کا انتظار کر رہا ہوں. کہا وہ آیا اور کہا کہ دوسری مرتبہ جب اس عورت کو قبر میں اتار دیا گیا تو قبر میں آیا, قبر کے اندر آیا, اور کہا پھر تیسری مرتبہ بھی آیا, اسے چین نہیں آ رہا تھا. پہلی بار اس وقت آیا جب قبرستان میں عورت کا جنازہ آ چکا تھا, دوسری مرتبہ اس وقت قبر میں آیا جب عورت کو قبر میں اتار دیا گیا, اور کہا اس آنے والے کو چین نہیں تھا, سکون نہیں تھا. کہا کہ تیسری مرتبہ بھی آیا, اور جب آیا نا تو فرشتوں کو حکم دیا اس مومنہ کے صدقے میں جتنے قبرستان میں مردے ہیں مردفن ہیں سب کی قبروں پر سے عذاب کو اٹھا لو. کس کی بدولت کا, میری بدولت, میری بدولت عذاب کو اٹھا لو. کہا کہ میری آنکھ کھلی اور اس میرے دوست نے مجھے بتایا تھا کہ اس عورت کا شوہر لوہار ہے, آہنگر ہے, لوہے کا کام کرتا ہے, فلا بازار کے اندر اس کی دکان ہے. وہ کہتا میں صبح اٹھا, اٹھنے کے بعد بازار میں پہنچا, اور بازار میں جانے کے بعد میں نے اس کے شوہر سے پوچھا تیری بیوی کا انتقال ہو گیا. کہا ہاں انتقال ہو گیا. کہا یہ بتا کہ تیری بیوی زیارت حسین کو گئی تھی. کہنے لگا نہیں میں تو غریب انسان, میری بیوی زیارت حسین کو نہیں جا پائی, بیوی بس میری بیوی ہر روز چھپے چڑھ جاتی تھی, روزہ حسین کی طرف اشارہ کرتی تھی, زیارت عاشورہ پڑھا کرتی تھی. زیارت عاشورہ کے صدقے میں خود بھی بخشی گئی اور قبرستان میں جتنی مردے تھے سب کو بخش دیا گیا اس زیارت عاشورہ کے صدقے میں. آپ نے دیکھا حسین کسی کا بھی قرض نہیں رکھتا,
اللہم برزق لی شفاعت الحسین یا اول ورود پارے الہ جب ہم قبر میں اتارے جائیں جب برزق میں پہنچے تو شفاعت حسین ہمیں دے دینا میرے معبود ان آنسوؤں کے علاوہ ہماری عبادت ہوگا کوئی بھروسہ نہیں ہے پتہ نہیں عبادت قبول بھی ہو یا عبادت قبول بھی ہو یا نہ ہو میرے معبود ہمیں اپنے روزے میں بھروسہ نہیں ہے مگر شفاعت حسین میں بھروسہ ہے میرے عزیزو وقت کا امام جب آئے گا نا کتنا مظلوم ہے میرا بولا ہم سے مصائب سنتے ہیں گریہ بلند ہو جاتی ہے مگر میرا مولا اپنی آنکھوں سے واقع کربلا دیکھتا ہے امام دوال علیہ سکیلا کے تماشے بھی دیکھے جلتے ہوئے خیمے بھی دیکھے ارے زینب کو بغیر چادر کے بھی دے گا ارے میں برداشت نہیں کر پاتا امام دوال کے نہ برداشت کرتے ہوں گے اس لیے میرے عزیز ہو تاریخ میں ملتا ہے جب وقت کا امام آئے گا خانہ کعبہ سے اپنی پیٹھ لگا کے کھڑا ہو جائے گا اور جب تقریر کرے گا نا تو تقریر کا آغاز آغاز مصائب حسین سے کرے گا حسین کے مصائب بیان کرے گا کیا کہے گا الا یا آل العالم ان جدی آل حسین قتلوا شالا اے دنیا والو سن لو ارے میرا دادا حسین ہے ارے اس کو پیادہ قتل کر دیا گیا بجر حکم اللہ والے بلند ہیں چھٹے امام فرماتے ہیں ایسے رویا کرو میرے جد حسین پر جیسے ایک بوڑھی ماں جوان کے لاشے پہ گریا کرتی ہے اجرکم اللہ اے میرے عزیزو دوسرا جملہ کیا فرمائے گا میرا مولا الا ومن اعلی عالم ان الحسین جدی الحسین سلابو ہو ریانا اے میرے عزیزو کیا کہے گا میرا امام امام فرمائے دنیا والوں سن لو میرا جد حسین ہے ارے مرنے کے بعد شہادت کے بعد اس کے بدن سے کپڑوں کو اتار لیا گیا اجرکم اللہ کہا اس کے بدن سے کپڑوں کو اتار لیا گیا الایا حال العالم الا جدی الحسین ارے تیسرا جملہ برداشت نہ ہوگا اے آل عالم اے دنیا والو سن لو ارے میرا دادا حسین ہے سہو کو دوارا ارے جس کے لاشے کو پامال کر دیا گیا ارے جس کے لاشے کو پامال کر دیا اے میرے عزیزو اگر روڈ پر کوئی جانور بھی مر جاتا ہے تو جب گاڑیاں گزرتی